والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم سورہ دخان کی ابتدائی آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے اس سورہ مبارکہ کا آغاز حروف مقطعات سے ہے حامیم قرآن مقدس میں بیسیوں سورتیں ایسی ہیں جن کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے سورة البقرہ سورة الفاتحہ کے بعد والی سب سے پہلی سورة سب سے طویل ترین سورة قرآن مقدس کی سورة البقرہ ہے اس کا آغاز بھی حروف مقطعات الف لام میم ان حروف مقطعات سے ہی ہوتا ہے سورة دخان کا آغاز بھی حروف مقطعات حامیم سے ہوتا ہے جس کے معنی قرآن مقدس کو آیات مبارکہ کو نازل کرنے والا پاک پروردگار ہی بہتر جانتا ہے اور جس ذات کریمہ پر اس آیت کریمہ کا اور ان آیات کریمہ کا اور حروف مقطعات کا نزول ہوا ہے وہ ذات کریمہ جانتی ہے کہ اس کے معنی حقیقی معنی کیا ہیں مفسرین اور مترجمین محض حامیم کے معنی حامیم ہی لکھتے ہیں الف لام میم کے معنی الف لام میم ہی لکھتے ہیں حقیقی معنی سے اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر واقف ہیں اللہ کے بتائے سے اللہ کے حبیب جانتے ہیں حامیم پھر فرمایا والکتاب المبین حامیم کتاب مبین کی قسم روشن کتاب کی قسم بے شک ہم نے اس کتاب کو برکت والی رات میں نازل فرما دیا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکۃ برکت والی رات میں ہم نے اس کتاب کو نازل فرما دیا انا کنا منذرین بے شک ہم ہی ڈر سنانے والے ہیں فیہا یفرق کل امر حکیم وہ برکت والی رات وہ ایسی محترم الشان اور ایسی عظیم الشان رات ہے کہ اس میں ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے امر من عندنا ہمارے حکم سے یہ سب کچھ ہوتا ہے انا کنا مرسلین بے شک ہم ہی رسولوں کو رسولوں کی شان عطا فرما کر شان رسالت سے متصف فرما کر بھیجنے والے ہیں آج کی رات
اللہ تبارک و تعالیٰ اس عظیم الشان عظمتوں اور برکتوں والی رات میں ہمارے اس کے گھر پہ مسجد میں خالصتاً اس کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے جمع ہونے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. پندرہویں شب ہے, 14 شعبان معظم دن کے گزرنے کے بعد جیسے ہی 14 شعبان کا سورج ڈوب جاتا ہے تو فوراً ہی 14 شعبان کے ختم ہونے کے ساتھ ہی 15 شعبان کا آغاز ہو جاتا ہے, اور اسلامی تاریخ کے اعتبار سے اور لیل و نہار کے دن و رات کے آنے جانے کے اعتبار سے اسلامی اعتبار سے رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے. جیسے ہی 14 شعبان کا سورج غروب ہو گیا رات آغاز ہوا, شام ہوئی, تو وہ شام وہ رات 14 شعبان کی نہیں بلکہ 15 شعبان کی ہوتی ہے. تو رات پہلے آتی ہے اور پھر رات کے گزرنے کے بعد جب دن نمودار ہوتا ہے, سورج طلوع ہوتا ہے, تو گزشتہ شب جو گزری وہ تاریخ کا آغاز تھا, رات پہلے آئی پھر اسی تاریخ کا دن نکل آتا ہے. تو اس اعتبار سے ہم اور آپ جو جمع ہیں وہ 15 شب پہ جمع ہیں, شعبان المعظم کی ماہ شعبان کی 15 رات میں ہم جمع ہیں. یہ رات سال تمام میں وہ عظمت والی رات ہے جس رات کی اہمیت کے تعلق سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ یہ شعبان المعظم کی 15 رات شعبان کے مہینے میں ہے, اور مکمل شعبان کا مہینہ وہ اہمیت کا حامل ہے کہ ہمارے آقا سیدی عالم صلی اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ رجب اور شعبان کے رجب اور رمضان کے درمیان ایک ایسا مہینہ ہے کہ لوگ اس مہینے کی عظمت سے ناواقف ہیں, اس کی اہمیت سے ناواقف ہیں. وہ مہینہ شعبان کا مہینہ ہے. اس ماہ مبارک کی اہمیت کے پیش نظر, اس کی عظمت کے پیش نظر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم شعبان معظم کے اس متبرک مہینے کے روزوں کا اہتمام اتنی کثرت سے فرماتے کہ ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ماہ شعبان کے روزے رمضان مبارک کے بعد اگر کسی مہینے کے روزوں کا کثرت سے اہتمام فرماتے تو وہ شعبان کے مہینے کے روزے ہوتے. روزے رکھتے تو اتنی کثرت سے روزے رکھتے کہ گویا ماہ تمام کے روزے رکھتے, تو گویا پورے کے پورے شعبان کے مہینے کے روزوں کا اہتمام نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معمول
سے ہٹ کر جب کوئی عمل ہوتا یعنی روٹین سے ہٹ کر کوئی عمل ہوتا تو صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے دریافت فرمائے کہ یہ عمل آپ نے اختیار فرمایا تو اس کی وجہ کیا ہے. جس طرح حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہفتے تمام میں ہفتے کے جو دن ہوتے ہیں جمعہ ہفتہ اتوار پیر منگل چارشنبہ جمعرات یہ سارے دن جو ہوتے ہیں ہفتے تمام کے دنوں میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیر کے دن کے روزے کا اہتمام فرمانے لگتے ہیں. دو شبے کا روزہ پیر کے روزے کا اہتمام فرماتے اور ہر پیر کو روزہ رکھتے ہیں. مسلسل حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہر پیر کے روزے کے اہتمام کی بنا پر صحابہ کرام نے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے دریافت فرما لیا کہ حضور یہ ہر پیر کو آپ روزہ رکھ رہے ہیں, ہر دوشنبے کو آپ روزہ رکھ رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ ایسا کوئی عمل صحابہ کرام دیکھتے تو حضور سے دریافت فرما لیتے. تو ہر پیر کے روزے کا معمول جب حضور نے اختیار فرمایا کہ ہر پیر کو روزہ رکھنے لگے تو صحابہ کرام نے دریافت فرما لیا کہ آقا ہر پیر کو روزہ رکھنے کا سبب کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی سبب کو پوشیدہ نہ رکھتے, وجہ کو چھپا کر نہیں رکھتے. جب صحابہ نے دریافت فرما لیا تو حضور نے ارشاد فرمایا فَإِنِّي وُلِدْتُ فِيهِ وَفِيهِ اُنْزِلَ عَلَيَّ, فرمایا کہ پیر کے دن کے روزے کا جو میں اہتمام کر رہا ہوں, جب اس کے تعلق سے صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اس دن روزہ رکھنے کی وجہ کیا ہے, حضور نے فرمایا کیونکہ پیر کے دن میری میلاد ہوئی, کیونکہ پیر کا دن یوم میلاد النبی ہے, میری ولادت کا دن ہے, اس لیے میں اس روزے کا اہتمام کرتا ہوں اور اسی دن مجھ پر وحی کا نزول بھی ہوا. اسی طرح حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شعبان المعظم کے ماہ تمام کے روزوں کا اہتمام فرمایا, پورے مہینے کے روزے حضور رہنے لگے, پورے مہینے کے روزے رہنے لگے تو دریافت کیا کہ یا رسول اللہ شعبان المعظم کے اتنی کثرت سے روزے رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ شعبان کے مہینے کے ماہ تمام کے روزوں کے اہتمام کی وجہ کیا ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں بندوں کے اعمال رب کے حضور پیش ہوتے ہیں, اور میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ جب میرا عمل میرے رب کے حضور پیش ہو تو میں وہ روزے کی حالت ہے, میں حالت روزے میں رہوں. اللہ اکبر. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا, ایک اور روایت میں ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اس مہینے میں یہ وہ مہینہ ہے کہ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی بندے کی موت لکھتا ہے, بندے کی موت لکھتا ہے کہ کس بندے کو موت واقع ہونے والی ہے, کہ اس سال میں وہ گزرنے والا ہے, آئندہ شعبان آنے تک وہ دنیا سے رخصت ہو جائے گا تو اس کی موت لکھی جاتی ہے کہ اسے کب دنیا سے گزرنا ہے, کب اسے موت آئے گی, کہاں پر اس کو موت آئے گی. حضور نے فرمایا بندوں کی موت لکھی جاتی ہے اس مہینے میں, اور میں یہ بات پسند کرتا ہوں کہ جب میری موت لکھی جا رہی ہو تو میں حالت روزے میں رہوں. اللہ اکبر. یہ وجہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شعبان المعظم کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے یہ وجہ بیان فرمائی ہے
حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مہینے جو مسلسل پیدر پہ آنے والے جو مہینے ہیں یہ کے بعد دیگر آنے والے مہینے ہیں ان تینوں مہینوں کے تعلق سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ تین مہینے ایک رجب کا مہینہ ہے ایک شعبان کا مہینہ ہے ایک رمضان کا مہینہ ہے یہ تین مہینے ہیں ان کے تعلق سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجب شہر اللہ رجب اللہ کا مہینہ ہے شعبان شہری شعبان میرا مہینہ ہے رمضان شہر امتی رمضان میری امت کا مہینہ ہے یہ تین مہینے تسلسل سے ایک کے بعد دیگر آنے والے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مہینوں کی نسبتیں بھی بیان فرما دی رجب کی نسبت اللہ کی طرف رجب اللہ کا مہینہ شعبان میرا مہینہ رمضان میری امت کا مہینہ اللہ اکبر حضرات گرامی شعبان یہ مہینہ اسی مہینے میں ایک رات جس رات میں ہم اور آپ جمع ہیں یہ شب براءت ہے شب براءت لیلۃ البراءۃ قرآن کریم کا دیا ہوا جو نام ہے اس رات کا قرآن کریم کا دیا ہوا جو نام ہے اس رات کا وہ لیلۃ المبارکہ برکتوں والی رات برکتوں والی رات ہے لیلۃ المبارکہ ویسے تو انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکہ جو رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ بے شک ہم نے اس کتاب مبین کو اس روشن کتاب کو برکت والی رات میں ہم نے نازل فرما دیا یہاں پر مفسرین لیلۃ المبارکہ سے مراد لیلۃ القدر بھی بیان کرتے ہیں جو رمضان مبارک میں آتی ہے کیونکہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ بے شک ہم نے اس قرآن کو قدر والی رات میں نازل فرمایا تو مفسرین فرماتے ہیں کہ وہی قدر والی رات اسی کو اللہ نے یہاں پر برکت والی رات کہہ کر تذکرہ فرمایا وہاں پر تنزل الملائکہ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر فرمایا تو یہاں پر فیہا یفرق کل امر حکیم فرمایا امر من عندنا فرمایا تو شب قدر اور شب مبارکہ یہ دونوں ایک ہی راتیں ہیں ارشاد فرماتے ہیں لیکن بعض مفسرین اس بات پر زور دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں لیلۃ القدر رمضان مبارک میں آنے والی جو لیلۃ القدر ہے وہ لیلۃ القدر علیحدہ ہے اور شعبان المعظم کی پندرہویں رات یعنی آج کی جو رات ہے وہ رات علیحدہ ہے وہ رات جدا ہے جس کو رب تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ المبارکہ کہہ کر بیان فرمایا اس کی توجیحات آپ سماعت بھی فرماتے ہیں سن چکے بھی ہیں نزول کے اعتبارات قرآن کے نازل کیے جانے کے اعتبارات علیحدہ رہا ہے خود اگر لیلۃ القدر میں قرآن کے نازل کیے جانے اور قرآن کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا جانا یہاں پر خود اعتبارات علیحدہ آئے گا شب قدر میں قرآن کا نازل کیا جانا ایک بار ہی ایک ہی موقع پر قرآن یقیناً شب قدر میں نازل کیا گیا تو ایک بار یہ قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل کیا گیا لیکن قرآن حقیقت میں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر ایک ہی مرتبہ میں نازل نہیں کیا گیا یہ بات مسلمہ حقیقت ہے کہ قرآن نزول قرآن کا جو پیریڈ ہے جو عرصہ ہے جو ڈیوریشن ہے وہ
وہ 23 سال کا عرصہ ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا جو اعلان فرمایا 40 سال کی اپنی عمر شریف میں نبوت کا اعلان فرمایا. 40 سال کی عمر شریف میں نبوت کا اعلان فرمایا. لوگوں سے جب اللہ نے اعلان حضور نے فرمایا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگوں لا الہ الا اللہ کا اللہ وحدہ لا شریک کی اس کی الوہیت کا اعلان کرو. وحدہ لا شریک اس کو مانو. کلمہ طیبہ پڑھو تم فلاح پا جاؤ. نبوت کا اعلان کرو 40 سال کے عمر شریف. اقرأ باسم ربک الذی خلق. سورہ علق کی ابتدائی آیت کریمہ نازل ہوئی جو قرآن کے نزول کا آغاز ہوا ابتدا ہوئی. قرآن کے نازل کیے جانے کی ابتدا ہوئی. اقرأ باسم ربک الذی خلق سے ہوئی 40 سال کے عمر شریف. اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے کچھ دن پہلے تک قرآن کے نزول کا سلسلہ چلتا رہا. اور حضور نے اس دنیا سے جب پردہ فرمایا حضور کا جو وصال ہوا انتقال ہوا وہ 63 سال کی عمر شریف 63 years 63 سال کی عمر شریف میں انتقال ہوا. تو 40 سال سے 63 سال تک کتنے سال کا عرصہ ہوتا ہے؟ 23 سال. تو قرآن جو حقیقتا جو قرآن حضور کے قلب انور پر نازل ہوا ہے نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين. اے حبیب روح الامین اس قرآن کو لے کر نازل ہوئے کہاں؟ على قلبك آپ کے قلب انور پر نازل آپ کے مبارک و نورانی دل پر جبریل امین اس قرآن کو لے کر نازل ہوئے. یہ جو نازل ہوتا رہا تو 23 سال کے عرصے میں قرآن نازل ہوا ہے. تو قرآن کے نازل ہونے کا اعتبارات جو ہے جو حقیقتاً روح زمین پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب انور پر جو نازل ہوا ہوتا رہا وہ 23 سال کے عرصے میں. پھر رب نے فرمایا کہ ہم نے شرع قدر میں قرآن کو نازل کر دیا ہے تو پھر اس کا اعتبار الگ ہے. تو اسی طرح ہم نے لیلت المبارکہ برکت والی رات میں قرآن کو نازل کیا ہے اس کا اعتبار بھی الگ. شب قدر میں ہم نے قرآن کو نازل کیا وہ بھی ایک مسلمہ حقیقت ہے. تو لیلت المبارکہ برکت والی رات میں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے اس کا اعتبار بھی اپنی جگہ حقیقت ہے. شب قدر میں ہم نے نازل کیا لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل کر دیا ہے. اب آسمان دنیا سے قرآن وقتاً فوقتاً ضرورت کے اور حالات کی مناسبت سے اس کی اپنے شان نزول کے اعتبار سے قرآن کی آیتیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اکبر پر نازل روح زمین پر ہوتی رہی. شب قدر میں وہ نازل دعا کہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر لوح محفوظ میں قرآن ہے. اور شب مبارکہ سورہ دخان کی آیت کریمہ میں جو رب نے فرمایا بے شک ہم نے اس کو برکت والی رات میں نازل فرما دیا ہے مفسرین نے فرمایا کہ رب تبارک فیہا یفرق کل امر حکیم. اس رات میں ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے اس کام کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے. تو شب قدر میں قرآن کا لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل کیے جانے کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ المبارکہ میں شب براءت میں برکت والی رات میں اللہ نے اس کا فیصلہ فرما دیا. یہ رات شب براءت اس رات کے تعلق سے کئی ایک صحابہ اکرام کی روایات کتب احادیث میں ملتی ہیں. صحاح صدہ کی حدیث کی کتابوں میں بھی روایات موجود. باضابطہ طور پر محدثین نے
محدثین نے اپنی حدیث کی کتابوں میں باداب کا باب پانا ہے, بابو لیلت نصف من شعبان, لیلت نصف من شعبان باب پانا ہے, شعبان المعظم کی بدلی شب کا بارہ کا طور پر باب پان کر اس کے اندر وہ روایات وہ احادیث جو صحابہ اکرام سے منقول ہے ان احادیث کو اس باب کے اندر بیان فرمایا. باب نور ہے شب برات کی اہمیت کو بڑھانے کے, نہ جانے اس سے ان کو کیا ملتا ہے کہ یہ موضوع ہے یہ ضعیف ہے بس لگے ہیں پیچھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان اور خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک اور ضعیف حدیث کہہ کر فضائل, جب فضیلت ثابت ہوتی ہے شب برات کی فضیلت ہو یا کوئی بھی نفل کام کی فضیلت جب احادیث میں آتی ہے, اگر ان احادیث سے ذوق کو پایا جاتا ہے, گنجے کے حدیث کے متن میں ذوق نہیں آتا, جو متن ہوتا ہے حدیث کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ ضعیف نہیں ہوتے, جو ذوق آتا ہے جو ضعیف کہلاتی ہے وہ دراصل اس کی سند میں کسی بھی ایک راوی کی وجہ سے جو شرائط راوی میں ہونی چاہیے اگر وہ شرائط میں سے کوئی شرط پائی نہیں جاتی جو محدثین نے جو شرائط بنائے ہیں اس کی بنا پر جب اسناد میں یا راویوں میں جو راوی ہوتے ہیں ان میں ضعف آنے کی وجہ سے اس حدیث کو ضعیف کہا جاتا ہے. نفس حدیث ضعیف نہیں ہوتی, اور پھر وہی حدیث اگر دوسری طرف سے مروی ہے تو پھر وہ ذوق جو اس حدیث میں وہی حدیث ہے اس سند میں اس سند سے بیان ہونے کی بنا پر اس میں ذوق آیا تھا, دوسری سند سے جب وہی حدیث آ جاتی ہے تو ذوق حدیث کا خود بخود ختم ہو جاتا, اب وہاں پر وہ حدیث ضعیف نہیں کہلاتا. ایک بھی بات ہے لیکن عبادتوں کا اہتمام اس رات میں جو ہو رہا ہے بڑا غنیمت ہے. خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان ہے, حضور نے فرمایا کہ لوگوں جب شعبان المعظم کی رات آ جائے پندرہویں رات, شعبان کی پندرہویں رات آ جائے تو اس رات کو عبادتوں کا اہتمام اذا جاءت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلہا, جب شعبان معظم کی پندرہویں شب آ جائے تو بس اے لوگوں تم اس رات کو قیام کرو عبادتوں کا اہتمام کرو, اور جب اس کا دن نکل آئے تو اس دن کے روزے کا اہتمام. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے. خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات کو عبادتوں کے اہتمام کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو اعزاز و اکرام سے نوازا جاتا ہے اس کو جو فائدہ ملتا ہے وہ ایسا عظیم فائدہ ہے کہ بندہ اگر اس فائدے کی اہمیت کو جان لے تو پھر اس متبرک رات کے عبادتوں سے کبھی بھی غفلت نہ برتے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چند راتیں بیان فرمائی, اور فرمایا کہ ان راتوں کو عبادتوں کا اہتمام جو بندہ کر لیتا ہے ان راتوں میں شب عید ہے, شب عید ہم جسے چاند رات کہتے ہیں شب عید ہے وہ, اسی طرح عید الاضحیٰ 10 ذوالحجہ کی جو عید ہوتی ہے اس کی بھی جو شب ہے وہ بھی شب عید ہے. اربعہ کے دن کے
گزرنے کے بعد جو عید جو رات آتی دس دن حجہ کی رات ہوتی ہے, دوسرا دن قربانی کا دن ہوتا ہے, شب عید ہے وہ بھی. تو شب عید دونوں شب عید اور ماہ رجب کی پہلی رات, ماہ رجب کی پہلی رات اور شب قدر اور شب براعت, شب براعت. اب شب قدر کا معاملہ ہے, اب شب قدر کی فضیلت تو جانتے ہیں آپ اور ہم. قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ القدر خیر من الف شهر فرما دیا کہ شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر, ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. قرآن کی آیت میں واضح طور پر موجود. بندہ اب شب قدر کی عظمت کو جان لیا, اب جان لیا کہ مجھے شب مجھ کو شب قدر کا اہتمام کرنا ہے, تو ایک مسئلہ اس کو یہ درپیش ہوتا ہے کہ شب قدر کا مجھ کو اہتمام کرنا ہے تو پھر کون سی رات میں شب قدر کا اہتمام کرے, کیونکہ شب قدر کے تعلق سے خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے تحرر لیلۃ القدر, شب قدر کو تلاش کرو, رمضان مبارک کے آخری دہے کی طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو. شب قدر 21 رات بھی ہو جا سکتی, 23 رات بھی ہو جا سکتی, رمضان کی 25 بھی ہو سکتی. ہم اور آپ کو 27 کو پکڑ کر بیٹھتے ہیں شب قدر 27 کو ہے نا, 29 بھی ہو سکتی ہے شب قدر, تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو شب قدر بھی وہ رات ہے جو ان راتوں میں, ان 5 راتوں میں شامل ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ان راتوں کو عبادتوں کے ذریعے سے جاگتا ہے, قیام کرتا ہے, ان راتوں کو عبادتوں کا اہتمام کرتا ہے, دعاؤں کا اہتمام کرتا ہے, دعا بھی عبادت ہے. اب سوچا بندہ دعا کر رہا ہے, دیکھو میں تو یہ کرتا تھا دعا میں لگا دیا, عبادت ہی اتنے کام ہے. الگ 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 لوگوں کر رہے ہیں عبادت, بولے تو اٹھ کے انہیں نماز پڑھنا, رکوع سجدہ ادا کرا تو یہ بھائی میں عبادت کرا, بولے جیسا اطمینان ہوگا اس قسم کا بھی. ڈیڑھ گھنٹے 2 گھنٹے سے تو خالی دعا میں لگ گیا, عبادت ہی نہیں میری. تو اس کا مطلب وہ صحیح طور پر عبادت کی حقیقت کو نہیں جانتا, نظام عبادت سے ناواقف. دعا کیا نا بھائی, دعا کیا, اتنا اہتمام دعاؤں میں, اتنا وقت لگا دیا اور اتنا اہتمام کیا دعا کا. تو دعا کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان, دعا عبادت ہے بول کر ہے نہیں, اب دعا خود عبادت فرمایا حضور نے. ارے دعا عبادت ہی نہیں بلکہ عبادت کا مغز ہے فرمایا اللہ, مغز اور چھلکا بھائی, مغز ہے اندر مغز سے اوپر چھلکا ہے, آم ہے اندر مغز سے اوپر چھلکا ہے. دعا کو کیا فرمایا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, دعا خود عبادت, دعا نہ صرف عبادت ہے بلکہ عبادت کا مقصد ہے دعا عبادت. تو یہ دعا کہ حضور بندہ دعا کر رہا ہے بھائی, دعا کر رہا ہے تو دعا میں مانگتا ہی ہے, اپنا ہی فائدہ مانگتا, اچھا ہی مانگتا, خیر مانگتا, خیر مانگتا, برکت مانگتا, بس مانگتا اپنے لیے اپنے لیے اپنے لیے مانگتا, اپنے رب سے مانگتا, رب سے مانگتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مانگنے کو کہ بندہ رب سے مانگ رہا ہے اس کو وہ مرتبہ عطا فرمایا کہ نہ صرف عبادت بلکہ آقا کریم نے فرمایا کہ وہ خود عبادت, عبادت کا وقت ہوا, عبادت کا وقت کہ دعاؤں کے ذریعے سے بھی بندہ رجگائی کرتا ہے, رات جاگتا ہے, ان عبادتوں کی رات کو دعاؤں کے ذریعے سے جاگ کر گزارتا ہے, تو وہ بھی عین عبادت, عین عبادت. اللہ اکبر. تو راتیں 5 راتیں حضور نے کیا فرمایا, کیا ملتا ہے شب برات بھی اس راتوں میں, شعبان المعظم کی
مشرعین یہ سب راتیں ہیں وہ راتیں کہ ان راتوں میں بندہ عبادتوں کا اہتمام کر لیتا ہے تو کل جس دن لوگوں کے دلوں پر روندنی چھا جائے لوگوں کے دلوں کو بہت واقع ہو جائے لوگوں کے دل مر جائیں گے اور لوگوں کے دنیا والوں کے دل مر جائیں گے لیکن ان خوش نصیبوں کے دل زندہ رہیں گے حضور نے فرمایا جو خوش نصیب ان خوش نصیبوں کے دل اس دن زندہ رہیں گے جس دن لوگوں کے دلوں کو بہت واقع ہو جائے ان خوش نصیبوں کے دل زندہ رہیں گے جو خوش نصیب لوگ شب برات کو عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں شب قدر کو عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں شب عید کو عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں اللہ اکبر ان عبادتوں کا اہتمام ان راتوں میں کرنے والوں کو وہ اعزاز مل رہا ہے کہ ان کے دل اس دن زندہ رہیں گے جس دن لوگوں کے دلوں کو بہت باتیں ہوں گی اتنی بڑی بات کتنے ایسے خوش نصیب ہوں گے کل قیامت کے دن جن کے دل زندہ ہوں گے ان قیامت کی ہولناکیوں اور تباہکاریوں کا عالم حیرتناک کیفیت ہو لوگوں کے دل مردہ پڑے رہیں گے لیکن ان خوش نصیبوں کے دلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ زندہ رکھے گا جو خوش نصیب ان متبرک راتوں میں عبادتوں کا اہتمام کر کر راتوں کو جاگ کر گزارے گا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ام المؤمنین حضرت سیدت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں رات ان کا ایک بڑا حصہ گزر گیا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما ہے حضور کی باری میرے گھر میں حضور نے اپنے دنوں کو تقسیم فرما دیا تھا ازواج مطہرات کے درمیان اس کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس زوجہ کا اپنی جس اہلیہ محترمہ کا ام المومنین کا دن ہوتا وہ رات حضور انہی کے پاس تشریف فرما رہتے ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی باری حضور انہی کے گھر تشریف فرما آرام فرما رہے تھے اپنے بستر مبارک پر رات کا ایک بڑا حصہ گزر گیا ام المومنین گہری نیند میں نیند سے بیدار ہوں آنکھ کھلی تو کیا دیکھتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر موجود نہیں ہے حجرہ مبارکہ چھوٹا سا حجرہ دیکھ لی موجود نہیں ہے تو چادر اوڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش اور جستجو میں اپنے گھر سے نکلی حضور کو تلاش کرتی ہوئی نکلی اور چلتی ہوئی وہ سیدھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتی ہوئی آبادی مدینہ منورہ کی آبادی کے باہر مدینہ اہل مدینہ مدینہ کی بستی والوں کا قبرستان توقیع در پر جنت الوقی ہم اسے کہتے ہیں ام المومنین حضور کو تلاش کرتی ہوئی قبرستان سے چلی دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم توقیع شریف میں ایک کنارے میں کونے میں رب تبارک و تعالیٰ کے حضور بے ولادت دعائیں کر رہے حضور سجدے میں ہیں طویل سجدہ فرما رہے ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ حضور کے پائے اقدس کو مقدس پاؤں کو وہ چھوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے دعا سے برکت پا کر
حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یا عائشہ اتخافین ان یعیب اللہ علیک ورسول، اے عائشہ کیا تمہیں یہ خوف ہو گیا، کیا تم یہ خوف کھانے لگی کہ تم پر اللہ اس کا رسول تم پر ظلم کرے گا؟ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی یہ خیال کرنے لگی تھی کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور زوجہ کے پاس تشریف لے گئے، کیونکہ باری ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری تھی، تو ان کی باری میں کسی اور کے پاس جانا تو یہ تو ان کا حق تھا، تو وجہ ان کے حق تلفی ہوئی، ان کی حق تلفی ہوتی تھی تو یہ خیال کیا، ایک گمان ایسا آیا کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور زوجہ کے پاس تشریف ہے، کسی اور ام المومنین کے پاس تشریف لے گئے، ان کو سرفراز فرمانے کے لیے تشریف لے گئے ہوں، بس ان کا یہ خیال ان کے اپنے اندر دل میں تھا، ان کے جی میں تھا، حضور نے فرما دیا ہے عائشہ کہ کیا تمہیں یہ خوف ہونے لگا تھا، کیا تم یہ خوف کھا رہی ہے کہ اللہ اس کا رسول تم پر ظلم کرے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر عمر بن حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی باری ہے، تو عمر بن کے علاوہ کسی اور کے پاس اگر حضور تشریف لے جاتے تو یہ حضور کا عمل ہوتا، لیکن حضور فرماتے ہیں کہ اللہ اس کا رسول کیا تمہیں یہ قوم ہونے لگا کہ اللہ اس کا رسول تم پر ظلم کرے؟ اللہ اکبر، حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور فرماتے ہیں کہ عائشہ جانتی ہو آج کی رات کون سی رات، آج کی رات کون سی رات ہے؟ پھر حضور نے ارشاد فرمایا آج کی رات وہ رات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبیلے بنو کلب کے بکریوں کے بالوں کی تعداد کے برابر لوگوں کی مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے، قبیلے بنو کلب کا جو پسندیدہ اور ان کا پیشہ تھا، ان کی جو عفت اور پیشہ تھا ان کا بکریوں کو پالنے کا اور بکریوں کی پرورش کرنے کا، کہ قبائل ایسے عرب کے تھے کہ جن کے پاس بکریوں کی بڑی سے بڑی تعداد موجود تھی، وہ سارے قبائل عرب میں قبیلے بنو کلب ایسا قبیلہ تھا جس کے پاس سب سے زیادہ بکریاں موجود تھی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بکریوں کی تعداد کے برابر نہیں فرمایا بلکہ بکریوں کے قبیلے بنو کلب کے بکریوں کے بالوں کی تعداد کے برابر لوگوں کی مغفرت اللہ تعالیٰ فرما دیتا، فرمایا کہ آج کی رات وہ رات ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ غروب شمس کے ساتھ ہی سورج کے غروب ہونے کے ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے لطف و کرم کے ساتھ اپنی رحمت و مغفرت کے ساتھ اپنی شان کے مطابق اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر لوگوں کے قریب کا جو آسمان ہے، آسمان دنیا پر لوگوں کے سروں کے قریب جو آسمان ہے، آسمان دنیا پر اللہ تعالیٰ نزول بلال فرماتا ہے، آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق اتر آتا ہے اور بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ندا دیتا ہے، بندوں کو ندا دی جاتی ہے، ہر کوئی بندہ مجھ سے مغفرت چاہنے والا فاغفر لہ ہل من مستغفر مستغفر فاغفر لہ، ہر کوئی مغفرت کا طلب کرنے والا وہ مجھ سے مغفرت طلب کرے میں اس کو معاف کروں اسے بخش، ہل من مستغفر فارزوقا، ہے کوئی رزق کا طلبگار کہ مجھ سے رزق طلب کرے میں اس کو رزق سے سرفراز کروں، حل من قلت لن تعوض،
فوعابي هاي قوي مبتلا بیماریوں میں مسائل و آلام میں مصیبتوں میں گرفتار ہے کوئی جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کو عافیت سے سرفراز کروں بیماریوں سے چھٹکارا عطا کروں مسائل و آلام سے اس کو آزادی دے دوں یہ در تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ودائیں دی جاتی ہیں بچوں یہ سلسلہ چلتا ہے حل من قضا حل من قضا ہے ایسا ہے کوئی فلانا ہے کوئی فلانا کے لوگوں کی جو حاجتیں ہوتی ہیں طرح طرح کی حاجتیں اور ضروریات لوگوں کی ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان حاجات اور ضروریات کی نسبت سے اس حوالے سے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دریافت فرماتا ہے کوئی فلانا ہے کوئی فلانا اب کیا کیا حاجتیں لوگوں کی ہوتی ہیں ہر طرح کی حاجت اس کے اندر ہے کوئی گناہ ہے کوئی گناہ مجھ سے اپنی گناہی حاجت کے تعلق سے دعا کر لے میں اسے سرفراز کروں میں اسے سرفراز کروں کوئی حاجت کیوں نہ ہو کیسی ہی ضرورت کیوں نہ ہو اس ضرورت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں بندہ پیش ہو جائے اور رب کے حضور دعا کر لے تو فرماتا ہے کہ ہے کوئی ہے کوئی ہے کوئی میں اسے نواز ہوں میں اسے سرفراز ہوں وہ بات ہے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ تلقین فرمائے اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول کہ شب برات حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بنفس نبیز ایک تو مومنین کے قبرستان کو تشریف کہ شب برات قبرستان کو جانا قبرستان کی زیارت کرنا اہل قبور کی زیارت کرنا قبرستان جا کر قبروں کی زیارت کرنا دعا کا اہتمام کرنا یہ شب برات کے مسنون اعمال میں سے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن متبرک اعمال کو شب برات کے موقع پر انجام دیا ہے ان میں یہ واقعہ تو احادیث شریفہ میں واضح طور پر موجود دعاؤں کا اہتمام ہے یہ رات بھر یہ سلسلہ چلتا رہتا رات بھر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے کہ اللہ کریم کی بارگاہ سے بندوں کو ندا دی جا رہا ہے یہ موقع شب برات کا موقع بس ایسے ابھی سورج غروب ہوا مغرب ہو مغرب کہتے ہی ہیں سورج کے غروب ہونے کا جو وقت ہے مغرب کا وقت اسی کو اسی وجہ سے مغرب بولتے ہو مغرب کا وقت عمومی طور پر روزانہ کا جو یہ معاملہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت و مغفرت کی شان اس کی شان کریمی اور شان بندہ نوازی اور اس کے لطف و کرم کا جو معاملہ بندے کے ساتھ ہوتا ہے وہ روزانہ کا معاملہ ہے لیکن وہ ایسا وقت ہے جس وقت میں بندے غفلت کی نیند سوتے رہتے ہیں اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ روزانہ رات کے آخر پہر میں اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر رونق افروز ہوتا ہے اور بندوں کو آواز دیتا ہے یہ سال میں ایک مرتبہ موقع ہاتھ نہیں آتا بلکہ سال تمام روزانہ بلا نامہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لطف و کرم بندے کی طرف متوجہ اس شان کے ساتھ ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت بندے کے قریب سے قریب تر ہوتی ہے
اس وقت جب یہ رات کا آخر پہر ہوتا ہے تو تہائی حصہ رات کا گزر جاتا ہے, ٹو تھرڈ رات گزر جاتی ہے رات کا آخر حصہ جب آتا ہے تو وقت ایسا وقت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر جلوہ فرما ہو جاتا اور بندوں کو ہدا دیا. اب اس وقت میں بندے حلم مستغفر فغفر لہ, ہے کوئی مغفرت کا طلبگار کہ وہ مجھ سے مغفرت طلب کرے میں اسے بخش دوں, ہے کوئی رزق میں کشادگی مانگنے والا کہ میں اسے رزق میں کشادگی عطا کروں, ہے کوئی برکت کا سوال کرنے والا کہ میں اسے برکتوں سے نواز دوں. یہ ندائیں آوازیں روزانہ رات میں بندے کو دی جا رہی ہیں, لیکن رات کے آخر پہر میں یہ معاملہ ہوتا ہے, آخر پہر میں یہ معاملہ ہوتا ہے, تو تہائی رات کے گزرنے کے بعد یہ معاملہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ و رؤوف و رحیم لطف و کرم فرمانے والا و ارحم الراحمین آسمان دنیا پر نزول اجلال فرما رہا. لیکن اس وقت بندے کا اٹھنا اٹھ کر اپنے رب کے حضور اپنے باندے کو دیکھنا کتنوں کے لیے آسان کام ہوتا ہے. اللہ جس پر رحم فرما دے, اللہ جس پر رحم فرما دے, مولا تعالیٰ بندے کو منتخب کر لے, جسے یہ توفیق عطا فرما دے مولا تعالیٰ, اسی کے حصے میں یہ بات آتی ہے. ورنہ اچھے اچھے رات جاگنے کے دعوے کرنے والے رات جاگتے ضرور ہیں, بڑی بہادری کا کام کرتے ہیں, لیکن آئے جب یہ موقع آتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر اپنی شان ناگہانی آفت آنے والی رجوع چلو بھاگو بھاگو بوئس ہو جاؤ جی, اپنا کیا اپنی ردائی میں اپنی موٹی چھپا اور سو جاؤ, کہاں کا لگائے کون سا بم ہمارے اوپر گرے گا, ایسا معاملہ بڑی بہادری کے ساتھ بڑی جرات کے ساتھ میں راتیں جاگ لیں گے, لیکن اس وقت پر سو جائیں گے. وہ وقت ایسا وقت ہوتا ہے, ایسا وقت ہوتا ہے روزانہ رات میں یہ معاملہ ہوتا ہے, احادیث صحیحہ میں آیا روزانہ رات اللہ تبارک ہوتا ہے رات کے آخر پہر میں آسمان دنیا پر نزول اجلال فرما کر بندوں کو غفلت میں بڑے بندے سو رہے ہیں غفلت میں پڑے ہوئے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان رحمت بندہ نوازی بندے کے ساتھ لطف و کرم کا معاملہ بندہ اندازہ نہیں لگا سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا لطف و کرم فرماتا ہے بندے کے ساتھ. ابھی بندے ایسے موقعوں کو بھی رب تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا بندوں کو کہ جن موقعوں پر رات کے آخر پہر تک انتظار کی شرط نہیں ہے, بلکہ جو ہی سورج غروب ہو جاتا ہے رات شروع ہوتی ہے, سورج غروب ہوتا ہے تو سورج کے غروب ہونے کے ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی برکت والی راتوں میں آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے. لیا غروب آفتاب سے ہی مغرب سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق پہلے آسمان پر جلوہ وار
ہمارے کان وہ صلاحیت نہیں رکھتے کہ وہ آوازوں کو ہم سن سکے, لیکن جن کانوں نے وہ آوازیں سنی ہیں وہ مصطفیٰ پیارے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر جلوہ بار ہو کر اپنی شان کے مطابق بندوں کو آوازیں دیتا. یہ آوازیں کیا کیا آوازیں, وہ سب مصطفیٰ پیارے نے بیان کرتا ہے کہ یہ آواز بندے کی حاجتوں کے حوالے سے اللہ تعالیٰ بلا ہے. کوئی گنا بنتا ہے کوئی گنا بنتا کہ وہ آ جائے میرے حضور, وہ آ جائے میرے حضور اور اپنی حاجتوں کو پیش کرے, اگر اس کی حاجتوں کو پوری کر دیتا, اس کی ضروریات کو پوری کر دیتا. شب برات کا موقع اور یہ سلسلہ چلتا ہے تو پھر طلوع فجر تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے, طلوع فجر تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے کہ مسلسل آوازیں دی جا رہی ہیں. اسی لیے شب برات شعبان المعظم کی پندرہویں شب کو عبادتوں کا اہتمام اس رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور مناجات کا اہتمام, دعاؤں کا اہتمام, سلف صالحین کا, اولیاء اللہ کا, بزرگوں کا معمول رہا ہے, محدثین کرام کا معمول رہا ہے. تبھی تو محدثین نے باضابطہ طور پر ان احادیث کو اہتمام کے ساتھ بیان فرمایا ہے جو شب برات کی فضیلت کو بیان کرتا ہے. شب برات میں کی جانے والی عبادتوں کی اہمیت اور اس کے فوائد کو بیان کرتا ہے. ان کے معاملات میں یہ بات رہی ہے. امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالیٰ جو جن کی خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے, عمومی خلیفہ ہے لیکن خلیفہ راشد ہے, ولی کامل گزرے ہیں, بڑے متقی اور بڑے پارسا صاحب علم و وراثت, بڑی وجاہت والی شخصیت حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ وسلم. بعد تو وہ اپنے عمال کو, اپنے گورنرز کو جو حکومت کے ذمہ دار ہوتے, علاقے کے ذمہ دار, ان کے بعد بادہ پر طور پر اپنے فرمان بھیجتے کہ شب قدر کے علاوہ راتوں کا اہتمام کروانے کے لیے حکومت کی سطح پر انتظامات کروانے, شب قدر کے علاوہ دیگر چار مزید راتوں کا اہتمام کروایا جا رہا ہے. اس میں ماہ رجب کی پہلی شب, ماہ رجب کی پہلی رات بھی ہے, شعبان المعظم کی پندرہویں شب شب برات بھی ہے اور شب عیدین بھی ہے. شب قدر کے علاوہ ان چار راتوں کا اہتمام کیا جائے باضابطہ طور پر حکومتی آرڈر جیو پاس ہوتا, گورنمنٹ آرڈر جیو پاس ہوتا تھا خلیفہ امیر المومنین حضرت عمر بن عبدالعزیز کی طرف سے کہ ان راتوں کا اہتمام کیا جائے. تو سلف صالحین کے معاملات میں یہ بات رہی ہے, معاملات میں یہ بات رہی ہے. اور پھر جہاں پر ایسے موقعوں سے ہمیں اس متبدل رات میں جہاں پر اللہ تبارک و تعالی اتنی اپنی مغفرت کی بارش فرماتا ہے, ایسی عام بارش کہ جن بارش کے رحمت والے قطروں سے ایک عام سے عام بندہ
مطلب سخاوت ہے وہ تو سمندر ہے وہ تو دریا ہے تو یہ مثال اتنی اعلیٰ مثال نہیں ہے کیونکہ اگر دریا ہے تو انسان کو دریا تک جانا پڑتا ہے دریا تک جائے گا تو دریا سے پانی حاصل کر سکے گا اس سے بڑی پانی کا ایک بڑا اور ذخیرہ سمندر ہے وہ بھی اگر مثال دی جائے تو انسان کو چند کر سمندر تک جانا پڑتا ہے تب کہیں جا کر وہ اس سے استفادہ کر سکتا فائدہ حاصل کر سکتا لیکن بادل جو ہوتا ہے انسان جہاں پر ہے وہیں پر وہ آ کر برس جاتا ہے وہ چند کر وہاں پر آتا ہے بادل آ کر برستا برستا ہے اور برسا کر انسانوں کو اس پانی کی نعمت سے مالامال کر کر متمتع کر کر مستفید کر کر وہ پھر روانہ ہو جاتا ہے یہ معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے قرار رحمت ہے اس متمدن کی شب میں نازل ہوگی اس طور پر کہ بعد دیگر احادیث میں اس طرح سے یہاں پر قبیلے بنو کلب کے بکریوں بالوں کی تعداد کے برابر یا اس سے زیادہ مخلوق کی مغفرت فرمانا بعض دیگر روایات میں تو یہ جمیع خط پر کر رہا ہے یہ اور بات ہے کہ اس کے بعد استثناء اور ایکسپشن بیان کیا گیا لیکن حدیث میں تو یہ جمیع خط کا لفظ بھی آیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی رات شب برات شعبان المعظم کی مدنی رات کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول جلال فرماتا ہے اور اس کی رحمت کے دروازے ایسے کھل جاتے ہیں کہ مولا تعالیٰ اپنی ساری مخلوق کی مغفرت فرما دے جمیع خلق ساری مخلوق کی مغفرت اس کے بعد بھی استثناء کا بیان یعنی ایکسیپشن سوائے جیسا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر فرما دے زمانے کی قسم انسان سارے کے سارے انسان کھاٹے میں خسارے میں ہے پھر ایکسیپشن بیان کرتا الا الذین آمنوا سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے نیک کام کیے ایکسیپشن استثناء کا بیان اسی طرح فرمایا اللہ تعالی شعبان المعظم کی بدرمی شب کو رب تبارک و تعالی ساری مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ساری مخلوق کی مغفرت یہ اگر اتنا ہی بربان ہوتا ہر کوئی اپنی جگہ مطمئن رہ سکتا میں بھی مخلوق میں ہوں جمیع الخلق میں میں بھی آ گیا میری بھی مغفرت ہو جاتی مگر وہاں پر سوائے چند کے جب ارشاد ہو گیا تو فوری طور پر انسان کے کان کھڑے ہو آنکھ کھل گئے وہ سوائے چند کے وہ سوائے چند جو چند ہے وہ کون ہے کہیں میرا شمار ان چندے تو نہیں بس بنتا یہ دیکھ لیا یہ دیکھ لیا اور یہ دیکھ لیا اور وہ ان چند میں نہیں ہے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے مالا مال ہو جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے مالا مال ہو جاتا ہے وہ چند کون ہے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا احادیث شریفہ میں علیحدہ علیحدہ احادیث میں ان چند کے تعلق سے جو بیان ہوا ہے حضور نے فرمایا سوائے ساری مخلوق کی مغفرت اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے سوائے مشرک کے سوائے مشرک کے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں سے کسی بھی صفت میں اللہ کے برابر کسی کو پیدا ہے اللہ کا شریک کسی کو بنا ہے یہ ایسا نہیں کہ جھنڈا چڑھاتے شرک بول دیا فاتحہ دیتے شرک بول دیا پھیل کے سلام پڑھتے شرک بول دیا جائے ہو جہالت میں امتحان درجے کی اس قسم کی باتیں جو کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات الوہیت ہمیشہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اپنی ذات سے اللہ تبارک و تعالیٰ قائم ہے اپنی ذات سے اللہ تعالیٰ کسی طرح کسی کو بھی اللہ تعالیٰ کی یہ ذات ہمیشہ سے ہمیشہ ہے وہ اپنی ذات سے قائم ہے
کسی کے تعلق سے اس قسم کا عقیدہ کوئی اگر رکھتا ہے مار دیتا ہے کوئی کلمہ پڑھنے والا کوئی مسلمان کیسے کیسا نرا جاہل کیوں نہ ہوگا ایسا عقیدہ بالکل نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نشے دو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں شریف کہ جس طرح کی صفت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے بعینی اسی طرح کی صفت بندے کے لیے ماننا یہ شرک ہوگا. اللہ تعالیٰ کی جیسی اللہ تعالیٰ رزق دینے والا رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ وہی خوب رزق دینے والا ذو القوة المتین بڑا طاقتور بڑا مضبوط اللہ تعالیٰ رزق دینے والا. اللہ تعالیٰ کے جیسا رزق دینے والا کسی اور کو اگر کوئی مانتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفت میں شریک کر دیا. جیسے اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے بس یہی نہیں یہ بھی اسی طرح سے رزق دینے والے مان رکھتا ہے. کوئی ایمان والا یہ عقیدہ نہیں رکھتا. جہاں تک اور رزق دینے والے اوروں کو بھی رزق دینے والے ماننا ہے یہ خود قرآن سے ہی عقیدہ ملتا خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے واللہ خیر الرازقین اور اللہ رزق دینے والوں میں سب سے بہترین رزق دینے والا. تو قرآن سے خود یہ پتا چل رہا ہے کہ خیر الرازقین اللہ خیر الرازقین ہے تو اور رزق دینے والوں کا پتا تو قرآن دے رہا ہے. ہاں لیکن اس طرح کے جتنے بھی ہیں رزق دینے کا معاملہ ہو مدد کرنے کا معاملہ ہو جی جو بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں یہ سارے معاملات دراصل حقیقی رزق دینے والا اللہ تبارک ہوگا. کوئی اور بھی رزق دے رہا ہے رزق دینے کی صفت اس کے اندر ہے اللہ خیر الرازقین جیسا اللہ کا فرمان ہے اور اللہ رزق دینے والوں میں سب سے بہترین رزق دینے والا وہ ارحم الراحمین رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا اللہ تھا. بندہ بھی رحم کرنے والا ہو بندہ بھی رزق دینے والا قرآن سے ہی مل رہا لیکن اللہ کے جیسا عقیدہ کوئی نہیں مانتا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عطا سے اپنی تیز سے اپنی قدرت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو رحم کرنے والا بنایا ان کو ہماری مدد کرنے والا بنایا ان کو ہمیں رزق پہنچانے والا ہمیں رزق دینے والا بنایا کہ ان کے ذریعے سے اپنا رزق پہنچ رہا. یہ دیکھ اللہ تعالیٰ کی جیسا رزق دینے والا اللہ تعالیٰ کی جیسا مدد کرنے والا اللہ اپنی ذات سے اپنی قدرت سے اپنی قدرت سے اپنی ذات سے اپنے اختیار سے اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا عطا فرماتا. اسی طرح سے یہی صفت اسی انداز سے اسی طرح سے بندے کے لیے اگر مانے تو شرک ہوا لیکن اب یہ چلتا ہے پھیل کے سرا پڑے تو شرک ہوا بعد اللہ یہ انداز ایسی بات یہ چیزیں یہ اللہ کی ذات یا اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے کسی بھی صفت ہے اللہ کے سوا کسی کو شریک مانے تو یہ شرک. تو شکرات اللہ تبارک و تعالیٰ ساری مخلوق کی مغفرت فرما رہا ہے مگر جو مشرک ہے اس کی مغفرت نہیں ہو اس کی مغفرت نہیں ہو. اسی طرح اور اس کے تفصیلات آئی ہیں مشاہد کا تذکرہ ہے آخر رحم کا تذکرہ ہے آخ الوالدی کا تذکرہ ہے کینہ پروت اپنے دلوں میں کینہ رکھنے والا کینہ پالنے والا اپنے دل میں کینہ کپٹ رکھنے والا ایمان والوں کے تعلق سے کینہ دلوں میں رکھتا ہے
اپنی نافرمانی کی بھی مغفرت نہیں ہو, اپنے دلوں کو کینوں سے پاک کرو. رشتے داریاں کاٹنے والا جو ہوتا ہے, رشتے داریاں قطع تعلق کرنے والا جو ہوتا ہے, رشتے داریاں توڑ لینے والا جو ہوتا ہے, اس کی مغفرت کی آج کی رات, آج کی رات اس کی مغفرت. والدین کا نافرمان ہے آپ پر دیوار, والدین کے نافرمان کی مغفرت بھی نہیں ہوتی, جبکہ ساری مخلوق کی مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ فرما دے رہا, لیکن ماں باپ کے نافرمان کی مغفرت نہیں کر رہا. مدمن الخمر, عادی شرابی کی مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں فرماتا. جو نشے کا عادی ہوتا ہے, نشہ کرتا ہے, تبارک و تعالیٰ اس کبیرہ گناہ کے مرتکب کی بھی مغفرت نہیں کر سکتا. ساری مخلوق کی مغفرت ہو. اسی طرح تکبر کے ساتھ اپنے زیر جامع پاجامہ جو کچھ لوور پہنا جاتا ہے, ٹشرٹ ہوتے ہیں, کرتے ہوتے ہیں, قمیص ہوتی ہے, یہ ٹاپ اوپر پہنا ہے, لوور پہ پینٹ ہوتا ہے, پیجامہ ہوتا ہے, شلوار ہوتا ہے, لوور ویئر. تکبر کے ساتھ جو اپنے زیر جامہ لباس کو پینٹ پیجامہ شلوار جو بھی ہو تخنوں کے نیچے لٹکاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی رات اس کی بھی مغفرت نہیں کر پاتا. دراصل تکبر اس میں اہم وجہ ہے, یعنی متکبر, تکبر کرنے والا, تکبر اختیار کرنے والا اور تکبر کی صفت اپنے اندر رکھنے والا جو ہوتا ہے, تکبر کے ساتھ ایسا عمل جو کرتا ہے کہ لباس اپنا لاما رکھ لیتا ہے, تخنوں کے نیچے تک لباس چھوڑتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت بھی نہیں کرنا آتا. بدکار اور زانی کی مغفرت بھی آج کی رات نہیں ہوتی. ساری مخلوق کی مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی مغفرت اتنی عام رہنے کے باوجود بھی ایسے لوگوں کی مغفرت آج کی رات کی نہیں ہوتی. تو پھر کوئی راہ, کوئی راستہ ہے ان کی مغفرت, ان کی مغفرت کا, کہ وہ بخشے جائیں, کوئی راستہ ممکن ہے؟ ہاں راستہ ممکن ہے, یقیناً ممکن ہے. ابھی رات بھی باقی ہے, بات بھی باقی ہے کہ رات گزرنے سے پہلے جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ندا ہو رہی ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا, مغفرت کا سوال کرنے والا, کہنے اسے بخش دو, اس کو معاف کر دو, اس کی مغفرت کر, وہ آئے اور مجھ سے مغفرت طلب کر. تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ہدایت دی جا رہی ہے, حضور کے فرمان پر یقین کرتے ہوئے کہ ہدایت دی جا رہی ہے, اور وہ یقین کہ کوئی آواز ہم سن بھی رہے ہیں تو کوئی دنیا کی کسی اور آواز کے سننے پر شک ہو سکتا ہے کہ بھئی آواز, کوئی آواز یہ جیسا دکھا مجھ کو, تو نہ کبھی کوئی آواز یہ جیسا محسوس ہوا مجھ کو, کہ دنیا کے دیگر معاملات میں دیگر آوازوں کے تعلق سے یہ خیال کر لیا جا سکتا ہوگا کہ بھئی مجھ کو ایسا خیال گزرا کہ آواز دی جا رہی ہے, مجھ کو ایسا گمان لاحق ہوا کہ آواز دی جا رہی ہے, لیکن یہ جو آوازیں ہیں آج کی رات جو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے آسمان دنیا سے اللہ تعالیٰ دے رہا ہے اپنی مخلوق کو, اپنے بندوں کو, ہے
حاجت مند جو میری بارگاہ میں حاجت پیش کرے اور میں اس کی ضرورتوں کو پوری کر دوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دی جانے والی ایک صدا پر یقین کر کر بندہ اللہ کے حضور اپنے دامن کو کھول کر حاضر ہوتا ہے, اپنے دامن کو کشادہ کر کر حاضر ہوتا ہے, یقین کے ساتھ میں حاضر ہوتا ہے. پھر رب تبارک و تعالیٰ کا لطف و کرم دیر نہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ کا لطف و کرم اس کو اپنے شام اس کو اپنے گویا آغوش میں اس کو لے لے اور اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم سے وہ بندہ مالا مال ہوتا ہے, رب کے حضور حاضر ہو کر آج ہی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بندہ اپنے آپ کو پیش کرے, رب تبارک و تعالیٰ کو بندی کر آج ہی اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند, بندے کا مانگنا اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند. دیکھیے نا وہ خود فرماتا پوچھ رہا ہے بندوں سے, ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا, ہے کوئی سائل جو مجھ سے مانگ, اے کوئی مانگنے والا مجھ سے بلا چیز مانگنے والا بلا چیز مانگ, اس کے خزانے میں کس چیز کی کمی ہے؟ کسی چیز کی کمی نہیں, دامن ہی ہمارے تک ہے, جھولی ہی میری تک ہے, اس کے ہاں کوئی کمی, اس کے ہاں کوئی کمی نہیں, دامن ہی میرے ہمارے تک ہے, اس کے ہاں کوئی کمی, ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں. یہ اس کا معاملہ ہو, کرم فرمانے پر مائل ہے, کرم فرمانے پر مائل ہے, لیکن وہ پوچھ رہا ہے کوئی مانگنے والا, لیکن کوئی مانگنے والا ہی نہیں وہاں. یقین کی کمی ہے بندوں کے اندر, اپنے اندر وہ یقین پیدا کرو, اپنے مولا کی شان کریمی پر یقین پیدا کرو, اس کی عطا پر یقین پیدا کرو, وہ ایسا کریم ہے کہ بندہ مانگنے والا اسے مانگتا ہے مانگتا ہے, اور وہ کریم ایسا ہے کہ جو جتنا زیادہ مانگتا ہے تو اتنا ہی زیادہ اس سے خوش ہوتا ہے. ہم ہیچ ہو جاتے ہیں بندوں, مانگنے والا ایک سے دو وقت مانگے تو ہم اس کو کیسے کیسے اس کو تانے دیتے ہیں, بندہ کرتا یہی ہے ایک سے دو وقت دو سے تین وقت اگر کوئی سوال کر لے کوئی مانگ لے تو پھر آپ کا تیور اور آپ کا برتاؤ اس کے ساتھ اس کے ساتھ آپ کا بہیویئر کیا ہوتا ہے. کوئی بھی انسان ایک سے چار وقت مانگ لے تو پھر طبیعت غیر ہو جاتی ہے, بگڑ جاتا ہے وہ اس کے اوپر. اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ تو ایسا ہے کہ بندہ چار نہیں چالیس نہیں چار سو نہیں چار ہزار کرتا ہوں اس سے رب تبارک و تعالیٰ کبھی بھی بندے سے جو ہم پر انسان انسان کے ساتھ برتاؤ کرتا ہے ایسا برتاؤ نہیں ہوتا, بلکہ جو جتنا زیادہ مانگتا ہے اس کریم سے وہ کریم اتنا ہی زیادہ اس سے خوش ہوتا ہے, اور جو اس سے نہ مانگے اس سے جو نہ مانگے اس کے تعلق سے بھی واضح ارشاد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا نہیں ہے وہ کریم اس پر غضبناک ہوتا, نئے مانگنے والے پر غضبناک ہوتا, مانگنے والے کو تو عطا کرتا ہے نوازتا ہے خوش ہوتا ہے, خوش ہوتا ہے خوشی کے ساتھ عطا فرماتا, جتنا مانگتا جائے اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے, اور نئے مانگنے والے پر غضبناک ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی آج کی رات جس رات کو لیلۃ البراءۃ حدیث کے دیوے نام حدیثوں کے دیوے نام مصطفیٰ پیارے کے دیوے نام ہے, قرآن کا نام میں نے جو بتایا وہ نام ہے بس, قرآن کا جو نام ہے اس رات کو دیا ہوا شعبان المعظم کی بدرمی شب کو جو دیا ہوا ہے جو نام دیا ہوا ہے وہ نام لیلۃ المبارکہ ہے, برکت والی رات, قرآن نے برکت والی رات کہہ دیا, اس سے ہم جتنی برکتیں حاصل کریں ہماری دنیا کے لیے برکتیں حاصل کریں, اور آخرت کا بھی سودا ہم کو یہی سے لے جانا ہے, قبر کا بھی سودا ہم کو یہی سے لے جانا ہے, قبر کی برکتیں بھی اسی دنیا سے لے جانا ہے, اس برکت والی رات کے صدقے میں اس برکت والی رات میں برکت
کس نے کہ اس کے نام دیے گئے. یہ تو یہی ہے اللہ تعالیٰ یغفر لجمیع الخلق لیلۃ المغفرۃ, مغفرت کی رات. اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے آزادی عطا فرما رہا ہے, مغفرت فرما کر بندوں کی, بندوں کو آزادی عطا فرما رہا ہے. تو آج کی رات چھٹکارے کی رات ہو, براعت لیلۃ البراعت ہے, براعت کی رات چھٹکارے کی رات, لیلۃ البراعت. براعت عربی میں ایسا براعت ان کے لفظ نہیں آتا, یہ اردو میں بولا جاتا. برات ہوتے برات آئی ہوتے, یعنی دولہے کے ساتھ جو لوگ آتے ہیں نوشا کے ساتھ میں, دولہے کے ساتھ میں جو لوگ آتے ہیں وہ برات کہلاتے ہیں. تو آج کی رات برات کی رات نہیں ہے, براعت کی رات, چھٹکارے کی رات. انگلش میں برات بی اے آر اے ٹی یا آر اے اے ٹی لکھے برات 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 کہہ کر ان کی مبارکباد. یہاں یہ وہ جو چل رہا سلسلہ کرے, برات نہیں براعت ہے. عربی کے بی اے آر اے کاما لکھ کر آپ اے ٹی لکھ دیے یا ڈبل اے کاما اے ٹی ایسا لکھ, براعت یہ ہوتی ہے. براعت مانے چھٹکارا. کس کو چھٹکارا, کہاں سے چھٹکارا؟ بدقیدی کو قید سے چھٹکارا جیسے ملتا ہے, ایک گناہگار کو جہنم سے چھٹکارا ملتا ہے. یہ لیلۃ البراءۃ چھٹکارے کی رات, لیلۃ التوبہ توبہ کی رات. اللہ تعالیٰ خود بندے سے سوال فرما ہے, حل بھی مستغفرین فاغفر, ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا؟ یہ بندہ توبہ کرتا ہے, توبہ میں مغفرت کا سوال بھی ہوتا ہے, مولا مجھ کو معاف کر دے, آئندہ نہیں کروں گا, سابقہ جو ہوا ہے اس پر میں نادم و شرمندہ ہوں. بندہ نداوت و شرمندگی کے ساتھ توبہ, تو نہیں رتو توبہ ہے, توبہ کی رات, مغفرت کی رات, براعت چھٹکارے کی رات. اور اسی طرح سے اس رات میں جو نام دیے گئے ہیں وہ نام خود بتاتے ہیں اس رات کی اہمیت کو. ہو جائے تو کیسی عظمت ہوگا کہ رات, اس رات کو غفلت کی نظر نہ کریں, جتنا ممکن ہو سکے آپ اپنے لیے, اپنے مرحومین کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں, اپنے والدین کے لیے, اپنے خاندان کے بزرگوں کے انتقال کر چکے ان کی مغفرت کے لیے خصوصیت کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام کریں. اپنے لیے اس دنیا کی خیر, آخرت کی بھلائی, ایمان کے ساتھ زندگی اور ایمان پر خاتمے کی رب کے حضور دعا کریں. آج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ رات تمام بندوں کو آوازیں دے کر دعاؤں کے لیے اپنی بارگاہ میں بلا رہا ہے, متوجہ فرما رہا ہے. آپ توجہ کر کر اس کی بارگاہ میں توجہ کے ساتھ حاضر ہو کر رب تبارک و تعالیٰ کے حضور مناجات کریں, عرض و معروضات رکھیں. ہر بندہ حاجت مند ہے, ضرورت مند ہے, بندے کو بہت ساری حاجتیں لاحق ہیں. اپنے مولا کے حضور, اس قادر قدرت کے حضور جس کے قبض اور اختیار میں ساری کائنات ہے, ساری کائنات کی بھلائیاں ہیں, ہر چیز اس کے قبض و اختیار میں, اس کی بارگاہ میں آپ کو سوال کرنا ہے. وہ خود بلا رہا ہے, آ بندے آ, آ آ مانگ. کیا مانگتا ہے؟ میں تجھ کو نوازتا ہوں. مانگتے جائیے اس رب کریم کی بارگاہ میں, اور رات کسی طرح کسی بھی نوعیت سے غفلت کی نظر نہ ہونے پائے. طبیعت آپ کے جواب دے رہی ہے تو لیٹنا حرام, سونا ناجائز ایسا نہیں ہے. آپ سو جائیے, توبہ اور استغفار کیجیے, کچھ ممکن ہو سکا تلاوت قرآن کیجیے, توبہ اور استغفار کیجیے, درود پاک پڑھیے. جو کچھ آپ سے بتایا عمری ہو سکتی ہے آپ بتایا عمری ادا کیجیے. آپ سوتے ہیں سو جائیں, صحت کو اٹھیں, تحجد کی نماز ادا کر لیں, نماز فجر کا اہتمام کر لیں. ممکن ہو کر کا روزہ مستحب ہے, فضیلت ہے, مستحب روزہ ہے, رکھیں تو فضیلت کا معاملہ ہے, حضور کا فرمان بھی ہے. یہ عبادتیں ہیں, بس آپ عبادتوں کے ذریعے سے ایسی عظیم راتوں کا اہتمام کر کر آپ رات گزار دیتے ہیں. کیا آپ سے اس عظمتوں والی برکتوں والی اور رات میں
جسے قرآن نے لیلۃ المبارکہ کہا ہے, اس رات میں کسی طرح کے اللہ کی نافرمانی سے آپ اپنے آپ کو بچائے رکھے اور بر فرض اور واجب کو آپ نے عطا کر دیا, توبہ اور استغفار کا جو موقع ملا, وہ اہتمام آپ نے کر لیا, تو گویا آپ بڑے کامیاب ہو گئے. اس رات عبادتوں کے اہتمام کرنے والوں میں آپ کا نام شامل کر دیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ ہم تمام کی مغفرت میں, مولا تیرے حبیب نے فرمایا کہ آسمان دنیا پر تو اپنی شان کے مطابق نزول اعلان فرماتا ہے, بندوں کو آواز دیتا ہے کہ غافل بندے ہیں مولا تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں, مولا ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی حاجت مولا ہماری حاجت ہماری ضرورت ہماری حاجت کیا ہے مولا, ہم سے بہتر تو جانتا ہے مولا, وہ سب کچھ عطا فرما دے جس میں ہمارا بھلا ہو, ہمارے گھر بھر کا بھلا ہو, وہ سب کچھ مولا اے علیم و خبیر پروردگار تو بہتر جانتا ہے, تو عطا فرما دے, تو سب کچھ عطا فرما جس سے ہماری دنیا کا بھی بھلا ہو آخرت کا بھی بھلا ہو, تو سب کچھ نعمتی عطا فرما دے, ایمان پر استقامت نصیب فرما مولا, ایمان پر زندہ رکھ مولا, ایمان و اسلام پر قائم نصیب فرما مولا, مولا پڑھتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما, اپنے حبیب کے روح زیبا کی زیارت نصیب فرما مولا, مولا قبر کی منزلوں کو آسان فرما دے, قبر کی منزلوں کو آسان فرما دے مولا, اپنے بروز حشر اپنے حبیب کی شفاعت ہمیں نصیب فرما دے, عرض کوثر سے جامع کوثر اپنے حبیب کے مبارک ہاتھوں سے پینا نصیب فرما دے مولا, مولا اپنے حبیب کو روز نکارا تو صراط پر چلنا آسان فرما دے مولا, جنت کی راہیں مولا ہمارے لیے آسان فرما دے, ہر وہ عمل کی توفیق عطا فرما مولا جس سے تو اور تیرا حبیب راضی ہوتا ہے مولا, ہر وہ عمل کی توفیق عطا فرما جو ہمیں تیری ذات سے قریب کر دے, تیرے محبوب کے قریب کر دے, جنت کے قریب کر دے, ہر اس عمل سے بچا لے مولا مولا جو تیری اور تیرے حبیب کی میرا ناراضگی کا سبب بنتا ہے مولا, مولا پروردگار اپنا لطف و کرم کا معاملہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, جو ہمیں بیمار ہیں بیماروں کو شفا نصیب کرتا ہے, جو ہمارے متعلق بیمار ہیں مولا انہیں بھی شفا عطا فرماتے, ہم تمام کو شفا عاجل و کامل عطا فرماتے, صحت و تندرستی کی دولت سے مالا مال فرماتے, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرماتے, جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرماتے مولا, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرماتے, جو بے روزگار ہے ان کے لیے روزگار فراہم فرماتے, جائز اور فراخ روزگار فراہم فرماتے, جو کاروبار کرتے ان کے کاروباروں میں برکتوں کو نازل کر رہا کاروبار میں آنے والی رکاوٹوں کو دور مولا, اپنے تین رحمتوں برکتوں کا نزول فرما, اپنے لطف و کرم کا معاملہ فرما, ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ان کی قبروں کو ان کے لیے جنت کا باب بنانا مولا, اپنے تین ہمیں سے جن کسی کے والدین کا حیات ہوں مولا صحت و عافیت کے ساتھ انہیں دراز کی عمر دل خیر عطا فرما دے مولا, ان کے رحمت والے سایوں کو عمر دراز فرما, ان کی رحمت والی مقبول دعاؤں میں ہمارا بھی حصہ رکھے مولا, ہمیں اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار, والدین کی اطاعت و فرما برداری کرنے والا بنا, والدین کی خدمت کرنے والا بنا دے مولا, والدین کے فرما برداروں میں ہم تمام کو شامل فرما دے مولا, اپنے قدیم پروردگار پروردگار آج کی برکتوں والی رات میں مولا ہم تمام کو برکتوں سے نوازے, ہماری جھولیوں کو برکتوں سے بھر دے, لیلۃ البراءۃ جہنم سے چھٹکارے کی رات ہے, بے شمار جہنمیوں کو جہنم سے چھٹکارا نصیب ہو رہا ہے مولا, مولا ہمارے بھی مولا ہمارے بھی حصے میں اگر ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے جہنم آئی ہے جہنم کے عذاب آئے ہیں تو مولا ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے کہ آج کی رات جنہیں تو جہنم سے آزادی عطا فرما مولا, چھٹکارے کی رات ہے ہمیں بھی جہنم سے چھٹکارا عطا فرما دے مولا, شیطان کے مکر و فریب سے چھٹکارا عطا فرما مولا, رب قدیر آج کی رات توبہ کی رات ہے, ہم تیری بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول فرما, آج کی رات لیلۃ المغفرہ مغفرت کی رات ہے مولا, رب قدیر پروردگار تیری ذات غفار الذنوب ہے مولا, تجھ کو تیری غفاریت کا واسطہ, ہمارے گناہوں کی مغفرت کا واسطہ,
آج کی اس مغفرت کے رات پہ ہماری بھی مغفرت کرنا ہے بندوں کے حقوق اگر ہم سے طرف ہوئے ہیں کسی بندے کو اسے کرتی ہوں یہ مرا مرا اس بندے سے ہمیں معافی مانگنے کی توفیق عطا فرما اس بندے کو درگزر کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے مرا مرا